अस्सलाम वालेकुम जी। मईशत के महाज से कुछ अच्छी खबरें हैं जी, और अच्छी खबरों के अंदर एक खबर तो ये है कि पहली कंसाइनमेंट जो है वो हमारी वो पहुंच गई है, और हमारी रूस पहुंच गई है, और रूस का तेल पाकिस्तान पहुंच गया। हमारी कंसाइनमेंट जो है वो उस बहरी जहाज़ पे गई है जो बहरे असवद, हाँ असवद के ज़रिए रूस जाता है। रूस को हमें प्रोपेगेंडा कर करके अस्करी जो वो सर एवं ही अस्करी प्रोपेगेंडिस्ट मुंह से निकल गया सर, वो मुझे माफ़ कर दीजिएगा सर, माफ़ कर दीजिएगा। वो बेसिकली सर वो 70 की दहाई से हमें ये वाले प्रोपेगेंडिस्ट बता रहे थे कि रूस को गर्म पानियों की बड़ी ज़रूरत है, तो तुर्की के नाल जो बेड़ा असवद नंग के जाते हैं रूस के जहाज़, वो मेरा मतलब है मेरे मुँह कुछ और निकलने लगा सी हैं, वो कितों लंघ के जाते हैं, तो रूस के पास उस रास्ते से हमारी पहली कंसाइनमेंट रूस पहुंच गई है। और रूस जो है, और गई भी हाई वैल्यू एडेड हमारी चीज़ें हैं जो हैं, केमिकल हाई वैल्यू एडेड केमिकल गए हैं, ये वो सारा कुछ ठीक है। और जबकि रूस का जो भेजा हुआ तेल था वो वधे जहाज़ में बैठ के सऊदी अरब आया था, और वहाँ से हम निके जहाज़ में बिठा के पाकिस्तान ले आए। मतलब वधे जहाज़ के विचों उन्होंने निके निके जहाज़ों ने तकसीम किया, और एक जहाज़ जो है वो पाकिस्तान पहुंचा है, और अब वो रिफ़ाइनिंग के प्रोसेस से गुजर रहा है। रिफ़ाइनरी ने उसको रिफ़ाइन करते हुए जिन मसाइल का सामना करना है वो भी कर रही है। ये थोड़ा सा पहली दफ़ा जो रिफ़ाइनिंग होगी तो स्टैंडर्ड सेट करने के अंदर प्रॉब्लम्स होंगे, तो इन प्रॉब्लम्स को जो है वो सॉल्व कर रही है वो रिफ़ाइनरी। और उसके बाद जब वो मार्केट में आएगा तो ये शर्त आपने, ये बात आपने जहन में रखनी है कि रूस से आने वाला तेल पाकिस्तान को 30% कम रेट के ऊपर मिल रहा है, 29 या 30%। यानी अगर आलमी मंडी के अंदर तेल की, खाम तेल की कीमत $100 पर बैरल है, तो पाकिस्तान को रूस से मिलने वाला तेल जो है वो $71 पर बैरल पे मिलेगा, मेरी नाकस मालूमात के मुताबिक अब तक की जो हैं। तो अगर आपको 30% वो रेट कम मिलेगा तो हुकूमत का फुल फ्लेज इरादा है कि हम ये 30% कमी जो है ये कंज्यूमर को ट्रांसफ़र करेंगे, ताकि आइंदा इलेक्शन जो अक्टूबर या नवंबर में होने के इम्कान आते हैं उसके अंदर कोई लोग हमें कम जूते मारें। जूते तो पड़ेंगे लेकिन कम जूते मारें। तो ये है जी सूरत हाल। अच्छा, ये ख़बर जो है मैंने कहा कि कोई अच्छी खबर भी बता देनी चाहिए, तो ये ख़बर है, लेकिन ये ख़बर का ततिमा था, असल ख़बर ये नहीं है। असल ख़बर ये है कि 1000 कमरों पे मुश्तमिल मैनहट्टन न्यूयॉर्क के अंदर वाक़या होटल रूज़वेल्ट, जो पाकिस्तान के कौमी फ़िज़ाई इदारे पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन कॉरपोरेशन की मलकियत है, उसको लीज़ आउट कर दिया गया है। और लीज़ आउट किया गया है जी न्यूयॉर्क सिटी हेल्थ एंड हॉस्पिटल कॉरपोरेशन को। और यहाँ पे जो दूसरे मुल्कों से आने वाले इमिग्रेंट्स हैं उनको रखा जाएगा। यहाँ पे होटल का इस होटल के एक कमरे का एक दिन का किराया $200 है। तो ज़ाहिर है इमिग्रेंट्स आते हैं तो उनको, अगर वो इलीगल तरीके से आए होते हैं तो हुकूमत उनको फिर, या वहाँ की जो पुलिस होती है वो किसी जगह पे बंद रखना चाहती है, जेल में नहीं रख सकती, तो उनको इस तरह की जगह पे रखा जाएगा और उनसे ये $200 पर डे चार्ज किया जाएगा। ये मुआहदा हो गया है जी। इसके बाद तकरीबन $75 मिलियन जो है वो मुआहदा है, जो कि न्यूयॉर्क सिटी हेल्थ एंड हॉस्पिटल कॉरपोरेशन PIA को अदा करेगी, और PIA उनके ज़रिए अपने कर्ज़े भी उतारेगी और बाहर से डॉलर भी आके हुकूमत पाकिस्तान के हवाले करेगी। 3 साल की ये लीज़ है। अब पता नहीं $25 मिलियन 1 साल का है या $75 मिलियन 1 साल का है। मतलब 3 साल की अगर है तो $75 मिलियन का वो होगा, और इस तरह करके ठीक है। और अगर वो $75 मिलियन है तो $250 मिलियन हो गया, फिर तो मौज नहीं लाग गई। मेरे ख्याल इतना ज़्यादा नहीं होगा, ये होगा तकरीबन $25 मिलियन साल का ही होगा। 1000 कमरा है, उस हिसाब किताब कर लो ना, 1000 कमरा है, $200 पर डे उसका रेंट है तो 365 से उसको ज़रब दे लें, 2000 ज़रब 365, $7 लाख हैं। और सतुतिया की $7 लाख साल का, नहीं 365, नहीं यार वाह भाण दे, वो ज़्यादा भाण दे, नहीं फिर $7.5 $75 लाख ही होएगा सर हैं। आहो
تو خیر حساب کتاب میں ذرا کمزور ہوں، تو میں نے کہا کہ چلیں آپ کو خود ہی اس کام کے اوپر لگا دیا جائے۔ یہ وہ ہوٹل ہے جی جس کے اوپر ٹرمپ صاحب کی بہت نظر تھی، اور ایوانکا کے ہسبینڈ نے زلفی بخاری صاحب سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ اوپر تھلے کر کے مطلب تھوڑی جمع تفریق کر کے یہ ہوٹل سانو دے دیو۔ اور ٹرمپ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بلڈنگز کا شوقین ہے اور بلڈنگوں کے عشق میں مبتلا ہے۔ ٹرمپ ٹاور جو ہیں وہ دنیا کے اندر اپنے نام سے بناتا ہے، ممبئی میں بھی بنا رہا ہے، سنا ایک ممبئی اور چنئی میں بھی بنا رہا ہے۔ وہ بہت بڑا اس وقت انڈیا کے ریل اسٹیٹ کا انویسٹر ٹرمپ ہے، اسی لیے انڈین ڈائسپورا کی میجورٹی نے وہاں پہ ٹرمپ کو سپورٹ کیا تھا، باوجود چندرا ہار گیا ٹھیک ہے، لیکن میجورٹی کہنا چاہیے کہ مودی کے حامیوں نے ٹرمپ کو جو تھا وہ سپورٹ کیا تھا، جس طرح عمران خان کے حامیوں نے ٹرمپ کو سپورٹ کیا تھا وہاں پہ، اسی طرح مودی کے حامیوں نے ٹرمپ کو سپورٹ کیا تھا۔ لیکن ٹرمپ اس کے بعد بھی ہار گیا اور جیل بھی چلا گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ اب وہ مطلب کہ حوالات میں ہے، وہ ہاتھ میں کڑا باندھا ہوا ہے، کڑا باندھا ہوا ہے، میں تو کڑی بندھی ہوئی انہیں کڑا باندھا ہوا ہے، اور کڑا باندھا ہوا ہے، اور اگر وہ ایک مخصوص علاقے سے باہر جانے لگتا ہے تو فون آندہ ایسے تو اگے نہیں جانا، پیچھے آئے۔ تو وہ جناب اس کو ٹرمپ کو تھمانے کی بڑی سازش ہوئی، پہلے اس کو بند کیا گیا، اس کا بہانہ لگا کے پھر کہا گیا کہ ری ویمپ کرنے کے اندر ہمارا نہیں ہے، پھر جناب جو تھا اندر سے مزاحمت آئی، پھر اس کو چلنے نہیں دیا گیا۔ اب حکومت نے اس کے لیے جو اس کے خلاف دو کلیم تھے، ایک لوکل گورنمنٹ جو تھی اس کا کلیم تھا کہ جناب آپ جو ہے اس کے اندر یہ سٹینڈرڈز لگائیں گے، اور انہوں نے فائن کیے ہوئے تھے۔ وہ پاکستان کے امریکہ کے اندر سفیر کو کہا گیا کہ پائن میئر صاحب جا کے ملو، انہوں نے داڑھی ہاتھ لاؤ، کوئی گڈیاں نو ہاتھ لاؤ، انہوں نے کہو کہ پائی جان جانے دیں، تو کچھ وہاں سے رعایتیں کروائی گئیں۔ اور پھر دوسرا جو تھا اس کا ہوٹل کا جو دیگر جو ذمہ داریاں تھیں، لائبلٹیز تھیں، کسی کمپنی نے کسی وقت کو قرضہ دیا تھا، وہ بڑھ کے بہت زیادہ ہو گیا ہوا تھا، وہ واپس کر کے تو یہ تقریباً $2.25 ارب کا ہے یہ ہوٹل۔ اگر اس کی موجودہ ویلیو وہاں پہ لگائی جائے اس دور کے اندر بھی، اس گئے گزرے دور کے اندر بھی، تو اس وقت کوئی $2.25 ارب کا وہ بنتا ہے میرے بھائی۔ اور اگر اس کو بیچا جائے تو پی آئی اے کے اوپر 750 ارب روپے قرضہ ہے، تو اگر اس وقت کا ڈالر کا ایکسچینج ریٹ دیکھا جائے 650 ارب روپے کا قرض اترتا ہے 7.5 میں سے، اور اتنا کا قرض جو ہے وہ پی آئی اے آسانی سے اٹھا سکتی ہے اور اس کی قسطیں بھی واپس کر سکتی ہے۔ لیکن حکومت نے فیصلہ کیا کہ نہیں بھائی نہیں بیچنا ہے، یہ نیشنل پرائیڈ ہے۔ نواز شریف نے اور پاکستان کے اندر ہر اثاثہ کیا بات کرنے لگا ہوں، ٹھیک ہے، نواز شریف اس ملک کے اندر ہر جو بڑا اثاثہ ہے، وہ موٹر وے ہوں، وہ ایئر لائن ہوں، اللہ آپ کا بھلا کرے روزویلٹ ہوٹل ہو، یہ نواز شریف نے بنا کے دیا تھا۔ آپ کو پتہ ہے نا 79 کے اندر عرب کے ایک شیخ نے اور پی آئی اے نے مل کے یہ ہوٹل خریدا تھا۔ تو 99 میں جب نواز شریف صاحب اپنا اقتدار میں تھے تو وہ عرب کے شیخ نے دیکھا کہ تم آگے گھر بیٹھے نے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یار یہ ہوٹل مینوں دے دیو۔ تو میاں صاحب نے کہا کہ پائن تسی پیسے لے لو، آپ پیسے لے لیں، یہ ہوٹل ہمارے لیے چھوڑ دیں۔ تو پاکستان نے اس وقت وہ ادا کر کے یہ ہوٹل کی پوری اونرشپ خود لے لی تھی اور بڑا سستے پیسوں میں جان چھوٹ گئی تھی، اور اس وقت جو ہے یہ بہت بڑا ایسٹ ہے پاکستان کے اندر بنا ہوا۔ ہر ایسٹ جو ہے اس کے اوپر میڈ ان نواز شریف لکھا ہوا ہے، میڈ بائی نواز شریف لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اور وڈی گل کر گیا ہوں، ہاں پٹواری ہوئے تو تمہالا پاؤ۔ اب یہ ہوٹل بھی جو ہے یہ بھی نہیں کہیں جا رہا جی، اور اللہ آپ کا بھلا کرے، جو ہے اپنا یوں ایک ایسٹ ہم بچانے کے اندر کامیاب ہو چکے ہیں، نہ صرف کامیاب ہو چکے ہیں بلکہ اس کو ریوائیو کر چکے ہیں، نہ صرف کہ ریوائیو کر چکے ہیں بلکہ اس نے ہمیں منافع بھی دینا شروع کر دیا ہے۔ تو یوں اب اس کے اوپر بند ہوٹل کے اوپر ہم خرچہ نہیں کریں گے، بلکہ اس ہوٹل سے جو ہے وہ ہمیں منافع شروع ہو جائے گا، یا کم از کم اپنے خرچے تو چک لے گا نا یار، اپنے خرچے تو اٹھائے گا نا۔ لے جی آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی، پھر آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔